تھوڑی دیر اور صیغہ ذکر کا ہوگا لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ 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 آواز بلند لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ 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 بلند آواز سے بلند آواز لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ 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 حضرات اب اللہ ہو کی چوٹ دل پر لگانا اتنی زور سے ضرب لگاؤ دل کو جس طرح مستری ہتھوڑے سے پتھر ٹھیک کرتا ہے یا گہرے حوض میں زور سے پتھر پھینکا جائے اور اس سے جو آواز اٹھتی ہے اس طرح روح کی چوٹ دل پر لگائے تاکہ وہ بھی یاد رکھے کہ آج کام ہو رہا ہے میرا بھی ایک آواز کے ساتھ اللہ ہو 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 اللہ